अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उर्दू रेडियो कतर FM 107 आपसे मुखातिब है। अब आप सरवर मिर्जा से आज का पहला नशरिया समाप्त कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद अल सानी को कल कजाकिस्तान के सदर ने कजाकिस्तान के आला तरीन एजाज से नवाजा। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद अल सानी ने कोसोवो की सदर को दोनों ममालिक के दरमियान दो तरफा ताल्लुकात से मुताल्लिक एक तहरीरी पैगाम इरसाल किया। सऊदी अरब के वजीर मवासलात व इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ने अलबेत स्टेडियम का दौरा किया। कतर और अजरबैजान की वजारत खारजा ने कल दोहा में एक सियासी मशावरत में हिस्सा लिया और मोहम्मद साला की जबरदस्त हैट्रिक की बदौलत लिवरपूल ने रेंजर्स को शिकस्त दी। ये थी कुछ अहम खबरों की सुर्खियां और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद अल सानी को कल कजाकिस्तान के सदर जनाब कासिम जोमाट तकायब ने कजाकिस्तान के आला तरीन एजाज एल्टाइन करैन से नवाजा। कजाकिस्तान के सदर ने कहा कि ये एजाज दोनों दोस्त ममालिक के ताल्लुकात की तारीख में एक सुनहरे सफ़े को बयान करता है और दोनों दोस्त ममालिक के दरमियान ताल्लुकात को गहरा करने में साहिब सुमो अमीर की कोशिशों और किरदार को भी सराहता है। साहिब सुमो अमीर ने एक जॉइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस में दोनों ममालिक के दरमियान मुख्तलिफ शोबों बिलखुसूस इक़्तिसादी, तिजारती और सरमायाकारी में दो तरफा ताउन की नुमाया और मुसलसल तरक्की पर खुसूसी खुशी का इजहार किया और साहिब सुमो अमीर ने दोनों मुल्कों के दरमियान कई मुआहदे और MOU की अहमियत पर भी जोर दिया। इससे कबल साहिब सुमो अमीर ने सदर तोकायेव के साथ एक मुलाकात के दौरान दोनों ममालिक के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में दो तरफा ताउन के ताल्लुकात को मजबूत बनाने और बाहमी दिलचस्पी के इलाकाई और बैनुल अक़वामी उमूर पर भी तबादला ख्याल किया। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद अल सानी आज आस्ताना में 2 रोज़ा कॉन्फ्रेंस ऑन इंटरेक्शन एंड कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स इन एशिया यानी CICA के छठे समिट में शिरकत करेंगे। कतर 2014 में चीन के शंघाई शहर में चौथे सरबराही कॉन्फ्रेंस के दौरान CICA के मेंबर लिस्ट में शामिल हुए और तब से कतर ने कॉन्फ्रेंस की तमाम एक्टिविटीज़ में बाकायदगी से हिस्सा लिया है। इसके अलावा मेंबर ममालिक के साथ ताउन के ताल्लुकात को बढ़ाने की कोशिश की है। इस छठे CICA समिट के दौरान मुतअद्दिद दस्तावेज़ात और फैसलों को अपनाया जाएगा और तवक्को है कि ये समिट न सिर्फ कजाकिस्तान बल्कि एशिया के लिए भी खारजा पॉलिसी के अहम तरीन वाक़यात में से एक होगी। 27 मेंबर स्टेट्स के लीडर्स इलाकाई तनाज़ात, बैनुल अक़वामी मुनज़्ज़म जराइम, दहशतगर्दी, मौसमियाती तब्दीली, फूड सिक्योरिटी और वबाई अमराज के अलावा तवानाई की सलामती पर बातचीत करेंगे। इस समिट में दुनिया के तमाम टॉप लीडर्स के अलावा कई इलाकाई और बैनुल अक़वामी तंजीमें हिस्सा ले रही हैं। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद अल सानी ने कोसोवो की सदर मोहतरमा वजोसा उस्मानी सदरियों को दोनों ममालिक के दरमियान दो तरफा ताल्लुकात से मुताल्लिक एक तहरीरी पैगाम इरसाल किया। प्रिस्टीना में कोसोवा की सदर से एक मुलाकात के दौरान कोसोवो में कतर के गैर मुकीम सफ़ीर जनाब अली बिन अहमद अल मर्री ने यह पैगाम उनके हवाले किया। वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज़ अल सानी से कल दोहा में सऊदी अरब के वज़ीर मवासलात व इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इंजीनियर अब्दुल्ला अल स्वाहा और उनके हमरा वफ्द ने मुलाकात की। मुलाकात के दौरान उन्होंने दोनों बिरादर ममालिक के दरमियान ताउन के पहलुओं और उनको बढ़ाने और तरक्की देने के तरीक़ों के अलावा
مشترکہ تشویش کے متعدد امور پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ دوسری جانب سعودی عرب کے وزیر مواصلات و انفارمیشن نے البیت اسٹیڈیم کا دورہ بھی کیا۔ قطر نے کل فلسطین میں بیت المقدس الاقصی مسجد کے اندر اسرائیلی قابض فورسز کی حفاظت میں سینکڑوں انتہائی پسند یہودیوں کے زبردستی داخل ہونے کی شدید الفاظ میں مذمت کی ہے۔ وزارت خارجہ کی جانب سے جاری کردہ ایک بیان میں قطر نے کہا کہ مسجد میں زبردستی داخل ہونا مسلمانوں کے مقدس مقامات کی شدید بے حرمتی ہے اور اس سے دنیا کے کروڑوں مسلمانوں کے جذباتوں کو ٹھیس پہنچی ہے۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ قطر اور آذربائیجان کی وزارت خارجہ نے کل دوحہ میں ایک سیاسی مشاورت میں حصہ لیا۔ وزیر مملکت برائے خارجہ امور جناب سلطان بن سعد المریخی نے قطری وفد کی قیادت کی اور آذربائیجان کے نائب وزیر خارجہ جناب فارز رزائیو نے ان کے ملک کے فریق کی سربراہی کی۔ سیاسی مشاورت کے دوران دونوں فریقوں نے قطر اور آذربائیجان کے درمیان قائم دو طرفہ تعلقات اور مشترکہ دلچسپی کے متعدد امور کا جائزہ لیا۔ معاون وزیر خارجہ برائے علاقائی امور ڈاکٹر محمد بن عبدالعزیز بن صالح الخلیفی سے کل دوحہ میں برطانیہ کے ہاؤس آف لارڈز کی بین الاقوامی تعلقات اور دفاعی کمیٹی کے ایک وفد نے ملاقات کی۔ ملاقات کے دوران دونوں فریقوں نے لیبر کے شعبوں میں متعلق امور میں مشترکہ تعاون کو بڑھانے کے طریقوں کا جائزہ لیا۔ رخ کرتے ہیں کچھ انٹرنیشنل نیوز پر۔ بھارت کے حکام نے میڈن فارماسیوٹیکلز کی ایک کف سیرپ فیکٹری کو بند کر دیا ہے۔ WHO کی ایک رپورٹ کے مطابق اس دوا کا گیمبیا میں ہونے والی درجنوں بچوں کی اموات سے تعلق ہو سکتا ہے۔ گیمبیا کی پولیس نے منگل کو ایک تحقیقاتی رپورٹ میں کہا ہے کہ گردے کے مرض سے 59 بچوں کی موت کا تعلق بھارت میں بنائی گئی کھانسی کی سیرپ سے تھا اور یہ دوا امریکہ میں قائم کمپنی کے ذریعے درآمد کی گئی تھی۔ پاکستان کے وزیر اعظم جناب شہباز شریف قزاقستان کے دارالحکومت آستانہ میں آج کانفرنس آن انٹریکشن اینڈ کانفیڈنس بلڈنگ میجرز ان ایشیا کے 6 سمٹ میں شرکت کریں گے۔ عراق کے وزیر اعظم جناب مصطفیٰ القاظمی سے کل لبنان فوج کے کمانڈر جنرل جوزف اون نے ملاقات کی۔ میٹنگ کے دوران انہوں نے دونوں ممالک کے درمیان دو طرفہ تعلقات اور مشترکہ تعاون کو بڑھانے کے طریقوں پر تبادلہ خیال کیا۔ دوسری جانب عراقی پارلیمنٹ میں آج نئے صدر کے انتخاب کے لیے ووٹ ڈالے جائیں گے۔ گزشتہ سال کے پارلیمانی انتخابات میں مقتدہ الصدر سے آگے رہے لیکن حکومت بنانے کے لیے کافی حمایت حاصل کرنے میں ناکام رہے۔ اب کچھ خبریں کھیل کی دنیا سے۔ UEFA چیمپئنز لیگ میں سابق چیمپئن بارسلونا اور انٹر میلان کا مقابلہ 3-3 گولز سے ڈرا رہا۔ اس نتیجے کے بعد 5 بار کے چیمپئن بارسلونا کا مسلسل دوسرے سیزن کے لیے گروپ مرحلے سے باہر ہونے کا سامنا پڑ سکتا ہے۔ UEFA چیمپئنز لیگ میں محض 6 منٹ میں محمد صلاح کے زبردست ہیٹ ٹرک کی بدولت لیورپول نے گروپ اے میں رینجرز کو 7-1 سے شکست دی۔ 3 میچوں کی T20 کرکٹ سیریز کے دوسرے میچ میں انگلینڈ نے میزبان آسٹریلیا کو 8 رنوں سے شکست دے کر سیریز جیت لی۔ فیفا وومنز انڈر 17 ورلڈ کپ میں کل جاپان نے تنزانیہ کو 4-0 سے اور اسپین نے کولمبیا کو 1-0 سے شکست دی۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد ال ثانی کو کل قزاقستان کے صدر نے قزاقستان کے اعلیٰ ترین اعزاز سے نوازا۔
صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی نے کوسوو کی صدر کو دونوں ممالک کے درمیان دو طرفہ تعلقات سے متعلق ایک تحریری پیغام ارسال کیا۔ سعودی عرب کے وزیر مواصلات و انفارمیشن ٹیکنالوجی نے البیت اسٹیڈیم کا دورہ کیا۔ قطر اور آذربائیجان کی وزارت خارجہ نے کل دوحہ میں ایک سیاسی مشاورت میں حصہ لیا۔ اور محمد صلاح کی زبردست ہیٹ ٹرک کی بدولت لیورپول نے رینجرز کو شکست دی۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ نیوز روم سے محمد امین اور اسٹوڈیو سے سرور مرزا، انتخاب عالم اور محمد حسن السودانی کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اردو ریڈیو السلام علیکم دوستو، میں ہوں شیخ نور۔ آپ دیکھ رہے تھے قطر نیوز ٹوڈے۔ مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹک لگی ہوگی۔ اسی طرح کے ویڈیو پاتے رہنے کے لیے نور ٹائم 24/7 یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کیجیے۔ اگر آپ فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو شیخ نور پیج کو لائک کیجیے اور فالو کیجیے تاکہ میں جیسے ویڈیو اپلوڈ کروں آپ تک پہنچ جائے۔ شکریہ۔